बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान साहब ने कनाडा की अपोजिशन पार्टी के सरबराह से मुलाकात की है और इस मुलाकात में भी इमरान खान साहब ने कहा है कि इलेक्शन ही वाहिद हल है। अब आप देखिए कि इमरान खान साहब का सिफारतकारों से मिलना, आलमी शख्सियात से मिलना, इससे ज़ाहिर हो रहा है कि इन ममालिक के लोगों को भी, इनके सफ़ीरों को, इनके रहनुमाओं को पता है कि जनाब पॉपुलैरिटी किसकी है, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस कितने ज़रूरी हैं और फ्री एंड फेयर इलेक्शंस की सूरत में कौन आ सकता है हुकूमत में। अब एक तरफ ये मुलाकातें हो रही हैं, दूसरी तरफ जो पाकिस्तान के अंदर इलेक्टेबल्स हैं उनकी पार्टी में तहरीक इंसाफ में शमूलियत का सिलसिला भी जारी है। अब एक और विकेट इमरान खान साहब ने बड़ी गिराई है नून लीग की, इसकी भी हम बात करेंगे। लेकिन आप ये देखिए कि पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा हो रहा है कि आए दिन कोई ना कोई शख्सियत जो हुकूमती पार्टी में है, क्योंकि 13-16 तो पार्टियां हैं, वो तहरीक इंसाफ में शामिल हो रही है। यानी परवेज इलाही साहब ने इतने अरसे की जो काफ लीग अपनी थी उसको छोड़कर तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार किए है। इसी तरह से एजाजुल हक साहब ने मुस्लिम लीग ज़िया को छोड़कर, वो जो उनकी जमात थी, उसके बाद वो तहरीक इंसाफ में आए। इस तरह बहुत से लोग हैं। अभी हाल ही में शेख वकास अकरम है, एक लंबी तफसील है। तो जनाब अब आप देखिए कि पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा है कि हुकूमती पार्टियों को छोड़कर अपोजिशन की तरफ लोग आए, तब जबकि आप देखिए केसेस पर केसेस बन रहे हैं। अब आज की खबर सुन लीजिए, एक और मुकदमा बन गया है इमरान खान साहब पर, एक और कि जी ये रैली क्यों निकाली। अब इस्लामाबाद में F9 पार्क में लोग इकट्ठे हुए, आपने देखा उस पर गिरफ्तारियां भी हुई थी, तो वो मुकदमा भी इमरान खान के खिलाफ बन गया है। इमरान खान लाहौर में बैठे हुए हैं, लेकिन कहा यह गया कि जी यहां पर जी इमरान खान के कहने पर इस्लामाबाद में रैली निकाली, लिहाजा एक और मुकदमा बन गया है। तो अब ये वाकई लगता है कि 200 तक स्कोर जाना ही जाना है, मुझे ये लग रहा है, क्योंकि बड़ी तेजी से मामला उधर बढ़ रहे हैं। एक और केस हो गया, दफा 144 तो मुसलसल इमरान खान के इर्द गिर्द घूमती रहती है और जो ही इमरान खान घर से बाहर कदम रखते हैं दफा 144 का एक और केस बन जाता है। इसके साथ आप देखें कितनी मज़क्का खेज बातें हो रही हैं। JIT ने जो सवाल पूछे इमरान खान साहब से वो ये है कि आपने हुकूमत से निकलने के बाद बयानिया क्या बनाया, आपने हुकूमत से निकलने के बाद रैलियां निकाली, हुकूमत पर दबाव बढ़ाया। ये JIT है जी, जिसने क्रिमिनल ऑफेंसेस को देखना है, जिसने देखना है जी इमरान खान जी इक़दाम कत्ल में है, दहशत गर्दी में है, फलां है। वो ये सियासी सवाल पूछ रही JIT कि जी आपने हुकूमत पर दबाव क्यों डाला है, आपने ये रैलियां क्यों निकाली हैं, आपने जनाब ये लोगों के नाम किस तरह से लिए हैं। तो ये अजीब, यानी सियासी, ऐसे लग रहा है कि जैसे कि कोई नून लीग की और पीपल्स पार्टी के लोगों की कोई JIT है, कोई ये कानून नाफिज करने वाले इदारों की नहीं है। तो ये जब कुछ होगा तो इंटरनेशनल लेवल पर जब इस तरह की बातें होंगी तो लोकली भी नजर आ रहा है और इंटरनेशनली भी कि अब पॉपुलैरिटी किसकी है। सबसे बड़ी खबर जो बनी, जो चीन के वजीर खारजा ने बात की है, उफ, उसने तो उड़ा कर रख दिया है। हमने सबसे पहले उस पर बात की थी कि चीन के वजीर खारजा के आने का मकसद क्या है, और मैंने उस पर वीडियो भी बनाई थी, वो आप देख सकते हैं, हाल ही में हमने अपलोड की है कल ही। और उसके बाद चीन के वजीर खारजा ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में खड़े होकर वो अल्फाज कह दिए हैं जो चीन नहीं कहा करता। अब आप देखिए 1971 के बाद जब पाकिस्तान दो लख्त हुआ, टुकड़े हो गए, पाकिस्तान के बांग्लादेश बन गया, उस वक्त भी चीन ने इसी तरह की स्टेटमेंट दी थी, वरना चीन कभी किसी के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत नहीं करता। भरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बिलावल भुट्टो जरदारी साथ खड़े हैं, सवालों जवाब हो रहे हैं, दुनिया भर का मीडिया वहां पर है, वहां पर चीन के वजीर खारजा ने स्टेटमेंट दी है। और ये आप देखिए उनकी स्टेटमेंट ऐसे नहीं, ये स्टेटमेंट बता रही है कि वो पीछे से, वैसे तो होता है ना कि एक सवाल जवाब में आप एक जवाब दे देते हैं, नहीं जी, वो भी एक तैयारी के साथ होता है, लेकिन पूरी स्टेटमेंट तैयार करके, यानी जैसे चीन से लाई गई एक सोच कि हमने जाकर कहना क्या है, किस मकसद के लिए आए हैं, वहां पर खड़े होकर कह दिया है उन्होंने कि जी अपने मसाइल हल करें। तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस स्टेबिलिटी के लिए आए, इसका मतलब है हुकूमत होते हुए भी, इतनी जमातें होते हुए स्टेबिलिटी नहीं है, इस्तेकाम नहीं है। चीन को नजर आ रहा है अदम इस्तेकाम है। चीन के वज़ीर खारिजा ने कहा है इस्तेकाम पैदा करने के लिए, और जिसके लिए मईशत के लिए जो जरूरी है, और तभी हम आगे बढ़ सकते हैं, हम मिलकर माशी तरक्की के लिए जाएं, अपने लोगों के लिए नहीं। हम पाकिस्तान की मदद करना चाहते हैं, पाकिस्तान को भी चीन की तरह आगे ले जाना चाहते हैं, यहाँ के लोगों की जिंदगी बेहतर करना चाहते हैं, लेकिन उसके लिए आप अदम इस्तेकाम तो खत्म करें। यानी दूसरी माने में अब वो डायरेक्ट तो नहीं कह सकते कि यार इलेक्शन की तरफ जाएं, आपने क्या पकड़ दकड़ लगाई हुई है। और ये बात 1971 में चीन ने की थी कि अपने लोगों में दुश्मन में फर्क कीजिए। आज पहली दफा उसके बाद ये बात चीन ने की, वरना ऐसे नहीं कहा जाता चीन की तरफ से। और अब एनालिस्ट बड़े बड़े कह रहे हैं कि ये तो बहुत बड़ी बात उन्होंने कर दी, बहुत बड़ी बात कर दी है, हुकूमत इसको दबा रही है, लेकिन चीन ऐसा नहीं कहा करता। तो ये वाज़ेह तौर पर है कि ये इमरान खान के खिलाफ जो कुछ हो रहा है, इलेक्शन से जितना भाग रहे हैं, जो आपने आईनी अदम इस्तेकाम पैदा कर दिया है, इसको खत्म करिए। और आर्मी चीफ से मुलाकात उसके बाद होना
چونکہ یہ تو اب انہوں نے اپنا مقصد سمجھا دیا ہے چین کے وزیر خارجہ نے. اس کے بعد آرمی چیف سے بھی ملاقات ہوئی ہے, تو بس اس میں کافی واضح طور پر اب نشانی ہے کہ کیا معاملہ ہے. اچھا, اب آپ دیکھیے کہ جناب جو نون لیگ بلوچستان کے سینئر وائس پریزیڈنٹ, نون لیگ کے بلوچستان کے سینئر وائس پریزیڈنٹ جو ہیں سردار دودا خان شاہوانی, انہوں نے نون لیگ کو چھوڑ کر باقاعدہ استعفیٰ دے کر تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی ہے. اور اس موقع پر آپ یہ دیکھیے کہ سالار سلطان زئی نے میڈیا سے بات کی, اور ان کے ساتھ قاسم سوری سابق ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی بھی ان کے ہمراہ تھے. اس سے آپ نے کہ اتنی اہم یہ یعنی شمولیت ہے. اور یہ سالار سلطان زئی صاحب نے میڈیا سے بات کی, جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی بلوچستان کے. انہوں نے یہ بات کی کہ اس موقع پر کھڑے ہو کے کہ جی آپ نے بڑا بہترین فیصلہ کیا ہے, یہ آپ نے پاکستان کے لیے فیصلہ کیا ہے, کیونکہ عمران خان وہ واحد لیڈر ہے کہ جس نے اپوزیشن میں ہوتے ہوئے بھی بلوچستان کی مدد کی, بلوچستان کے لوگوں کی مدد کی, سیلاب کی صورت میں, زلزلے کی صورت میں. ورنہ اپوزیشن جو ہوتا تھی حکومت کا کام, حکومت کو عمران خان نے ٹیلی تھون کیے, اور وہ واحد لیڈر ہے جو صوبائیت سے اور یہ فرقہ واریت سے لوگوں کو ہٹا رہا ہے. ورنہ تو آپ دیکھیے بلوچستان میں آپ کو زیادہ جماعتیں وہی نظر آئیں گی کہ جو نیشنلسٹ کہہ لیں, یا بلوچستان کے حوالے سے آپ دیکھیے صوبائیت کے حوالے سے بات کریں گی. اسی طرح دیگر پارٹیز کی بات کریں تو وہ کیش کرتی ہیں چیزوں کو, صوبائیت کو. ابھی پنجاب کے الیکشنز کے حوالے سے صوبائیت اور اس طرح کی سوچ کو ہوا دی جا رہی ہے. تو یہ بات انہوں نے کہ جی عمران خان واحد لیڈر ہے کہ سب کو جوڑ رہا ہے, یہ پاکستان کے لیے اور پاکستانیوں کے لیے بہت اہم ہے کہ آپ آئے ہیں. یہ تو اب دیکھیں نون لیگ تو ایسا لگ رہا ہے کہ خالی ہوتی چلی جا رہی ہے. وہ تب کہہ رہے ہیں جی ہم ابھی کمپین کا آغاز کریں گے, کسی صورت ہم نے الیکشن نہیں ہونے دینے. ان کی ساری توجہ, ان کے سارے مسائل اور ساری کوششیں صرف اور صرف اس طرف ہیں کہ کسی طرح سے ہم الیکشن سے بھاگیں, الیکشن نہ ہو سکیں. اور تو اور اب یہ دیکھیے کہ وکٹ نہیں, وکٹیں گر رہی ہیں اور پرندے پرواز کر رہے ہیں, اور کبھی نہیں دیکھا گیا کہ حکومت میں ہوتے ہوئے پرندے اس طرح سے پرواز شروع کر دیں. اب دنیا نیوز میں دیکھیے کیا خبریں لگی ہیں, روزنامہ دنیا کی خبریں میں آپ کو دکھا رہا ہوں. ناراض لیگیوں کی اڑان, کانجو قیصر شیخ کا آزاد الیکشن لڑنے کا اندیا, ان حالات میں نون لیگ کے ٹکٹ پر کامیابی مشکل, دیگر ارکان کا بھی متبادل آپشن پر غور, سلمان شہباز کا کانجو کو فون منانے کی کوشش, باغی گروپ کی امیر مقام کو ہٹانے کی مہم. اب یہ سب الگ الگ خبریں ہیں کہ ناراض لیگیوں کی اڑان دیکھیے, اس میں کانجو صاحب جو ہیں وزیر مملکت ہیں اور یہ استعفیٰ دے چکے ہیں, اور ابھی تک شہباز شریف صاحب نے ایکسیپٹ نہیں کیا ہے تو استعفیٰ دے چکے ہیں. قیصر شیخ صاحب جو ہیں وہ بھی آپ دیکھیے کہ ایم این اے ہیں, اور نہ صرف یہ ایم این اے ہیں بلکہ چیئرمین قائمہ کمیٹی خزانہ ہے, اور یہ چنوٹ کی بھی اہم شخصیت ہے اور نون لیگ سے پرانا تعلق ہے. وہ بھی اب جا رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں اس سے اچھا ہم آزاد لڑیں گے. صرف یہی نہیں, دیگر ارکان کا بھی متبادل آپشن پر غور, اور بھی بہت سے ہیں جو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. سلمان شہباز کی دوستی جی کانجو صاحب سے, وہ منانے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن وہ نہیں مان رہے. اس کے علاوہ ایک باغی گروپ الگ سے ہے جو امیر مقام کو ہٹانے کی مہم پر ہے. تو یہ توڑ پھوڑ بہت تیزی سے چل رہی ہے اور بہت برا حال ہو چکا ہے نون لیگ کا اور پوری پی ڈی ایم کا. لیکن انٹرنیشنل پریشر بڑھ رہا ہے. ابھی میں نے آپ کو بتا دیا کینیڈا کا اپوزیشن لیڈر کی عمران خان صاحب سے ملاقات, اس میں ظاہر ہے کو کہہ رہے ہیں جی ملک کے مسائل کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. اگر حال ہی میں نے آپ کو بتایا جرمنی کے حوالے سے بات آپ دیکھیے, ان کے سفیر نے باقاعدہ ٹویٹ بھی کیا اس بارے میں کہ جی ہم امید کرتے ہیں کہ جی معاملات حل ہوں گے. اب چین کے وزیر خارجہ, ادھر سے امریکہ کے بیان آیا کہ جی وہاں کے ممبر کا, ان کے ایوان کے, کہ جی شہباز شریف سے ڈیل کرنا بڑا آسان ہے. تو کہتا ہے بیگرز کانٹ بی چوزرز, وہ کہتے ہیں جی ہمیں ڈرپ لگی وزیر دفاع کہتے ہیں اور جناب ان کے بغیر ہم رہ نہیں سکتے. وہ کہتے ہیں بالکل ٹھیک ہے جی, یہ تو شہباز شریف تو بہت آسان ہے اس سے ڈیل کرنا, عمران خان سے مشکل ہے, لیکن ہم نے دیکھنا ہے کہ پاپولر کون ہے. جمہوریت کو اگر سپورٹ کرنا ہے تو پھر یہ دیکھیں کہ قوم کیا چاہ رہی ہے. تو یہ جناب صورتحال ہے. ایک اور دھچکا حکومت کے لیے یہ ہے کہ جسٹس مظاہر نقوی کی جائیداد ٹیکس تفصیلات کی تحقیقات پر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے اراکین کی رائے ہی منقسم ہو گئی ہے. اور اس میں جناب مشاہد حسین سید نون لیگ کے, وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ کام یہاں ہمارے کرنے کا نہیں ہے. سپریم جوڈیشل کونسل ایک ادارہ ہے, وہاں پر جاتے ہیں اس طرح کے معاملات. یہاں ہم کسی انڈیویجول کے حوالے سے کس طرح سے بات کر سکتے ہیں. اور یہی نہیں, ان کے ساتھ یہ تو چلے مشاہد حسین سید صاحب نون لیگ کے تو ہیں ہی ہیں, ان کے ساتھ جناب منحرف رکن جو تحریک انصاف کے ڈاکٹر رمیش کمار, وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی یہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے حوالے سے میں نے پتہ کرایا یہ ہمارا ڈومین نہیں ہے. تو یہ بڑی انہوں نے کمپین چلائی تھی حکومت نے, ان کو یہاں بھی منہ کی کھانی پڑی ہے. معاشی سست روی ملک میں بڑے پیمانے پر بے روزگاری کا سبب بن گئی, یہ رپورٹ آ گئی ہے. لاکھوں لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں لیکن حکومت الیکشن سے بھاگ رہی ہے. عمران خان کہہ رہے ہیں کہ معاشی مسائل کا حل صرف الیکشن ہے. پھر
ریلی میں عمران خان اعلان کر چکے ہیں اگلے ہفتے سے 14 مئی تک جلسے کروں گا. عمران خان چیف جسٹس ایک جتی ریلی سے خطاب میں انہوں نے کہہ دیا ہے. تو عمران خان جناب اپنے ایجنڈے کو الیکشنز کے حوالے سے آپ دیکھیں تیاری کو وہ مسلسل آگے بڑھا رہے ہیں, اور کیسز عمران خان پر درج ہو رہے ہیں. JIT آ رہی ہے جی, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, اس پہ درج ہو رہے ہیں, لیکن وکٹم عمران خان گرا رہا ہے, لوگ بھی اس کی طرف آ رہے ہیں. تو پاکستان کی تاریخ کو انہوں نے بدل کے رکھ دیا ہے. آپ کو میں نے عرض کیا نا کہ چین نے دوسری دفعہ 1971 کے بعد اس طرح کی بات کی ہے. تو یہ ملک میں پبلک پریشر, اور اس پبلک پریشر کی وجہ سے انٹرنیشنل پریشر جو ہے وہ حکومت پر اب بڑھتا چلا جا رہا ہے, اور حکومت کو الیکشنز میں تو جانا ہی پڑے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.